बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फिरदौस है। मेरी शादी चाचा चाची ने जायदाद हासिल करने के लिए नशे से करवा दी थी। माँ बाप तो मुझे इस तन्हा दुनिया में अकेले छोड़ गए। मैं मासूम इस दुनिया के सितम खुद पर बर्दाश्त कर रही थी। चाची के जुल्म बेपनाह थे। उसके बच्चों और उसके घर का नौकरों की तरह काम करती, उनकी गुलामी में घुलती जा रही थी। मगर उन सफाक लोगों के दिल में मेरे लिए जर्रा बराबर भी एहसास पैदा न हुआ। मुझे उस घर से 2 जोड़ों में रुखसत कर दिया। मैं मन में उम्मीद लिए पिया घर आ गई। मगर कहते हैं नसीब का लिखा कभी नहीं मिटता है। ऐसा ही कुछ मेरा नसीब था। अपने शौहर के घर कदम रखा तो मालूम हुआ अभी आजमाइश बाकी है। शादी का 1 हफ्ता कुछ पुरसुकून गुजरा। मेरे शौहर की एक बहन थी, मगर तलाक याफ्ता होने की वजह से वो हमारे साथ ही रहती थी। मैंने दिल में सोचा क्यों ना नंद को बहन समझकर हंसी खुशी जिंदगी गुजर जाएगी। लेकिन इस रंगीन दुनिया के रंगों से ना वाकिफ थी मैं। कैसे जानती मैं उन मिठास लहजों में छुपा हुआ जहर जो कि आहिस्ता आहिस्ता मेरे जहन में उतर रहा था। मेरा शौहर कोई काम नहीं करता था, बस नशा करता और रात भर घर से बाहर रहता। मैं अगर घर के खर्च की बात करती तो मेरी नंद और शौहर मुझे जलील करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। एक दिन जब घर में खाने के लिए कुछ नहीं था तो मैंने अपनी नंद से कहा, बाजी भूख से बुरा हाल हो रहा है, कुछ खाने को नहीं है। तो मेरी नंद ने जवाब दिया, मेरी प्यारी भाभी, जहेज में तुम कोई बाग नहीं लाई थी जिसकी महाना आमदनी से तुम्हें पकवान पकाकर खिलाया जाए। मैं हमेशा की तरह लबसिए अपनी नंद की बातें सुनती रही। भूख से जब मैं निढाल हुई तो अपनी पड़ोसन का दरवाजा खटखटाया। कुछ देर दस्तक के बाद जब पड़ोसन ने दरवाजा खोला तो मुझे मुंतजिर पाकर हैरान हुई। मैं कोई बात करते हुए शर्मिंदा थी कि कैसे खाना मांगूं। शायद मेरे चेहरे से भूख का अंदाजा लगा चुकी थी, इसलिए मुझे देखते हुए खामोशी से घर के अंदर चली गई और ताज़ा खाना लाकर मुझे थमा दिया। मैं भूख की ताब ना लाते हुए बेताबी से खाना खाते हुए घर आ गई। मगर घर में कदम रखते ही अंदाजा हुआ कि मैं कितनी बड़ी गलती कर चुकी हूँ। मेरी नंद और मेरा शौहर दरवाजे पर मेरा मुंतजिर था। जैसे ही मैं घर में दाखिल हुई, मेरी नंद ने मुझे बालों से पकड़कर फर्श पर दे मारा। मैं दर्द से बिलबिला उठी। तभी अचानक मेरे शौहर ने मुझ पर थप्पड़ों और मुक्कों की बारिश कर दी। मैं उन वारों की शिद्दत बर्दाश्त न करते हुए बेहोश हो गई। मुझे कोई होश न रहा कि मैं कहाँ हूँ। होश आने पर मुझे मालूम हुआ कि बस खाना मांगने पर यह सजा मुझे मिली थी। मुझे अब इस सब की आदत हो गई थी। मैं अपना नसीब समझकर ये सब कबूल कर चुकी थी। वक्त का काम है गुजरना। वो अपनी रफ्तार से गुजर रहा था, मगर मेरे मुकद्दर की सुई वही अटकी हुई थी। वही मार धाड़, वही ताना। मगर इस गुजरते वक्त ने मुझे सब्र की सिफ्त से मिला दिया था। मुझे अब अपने शौहर और नंद के कुछ कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता था, मगर होने को कुछ और मंजूर था। एक दिन जब मैं छत पर कपड़े सुखा रही थी तो हमारा हमसाया छत पर खड़ा था। मुझे इस बात का ध्यान नहीं रहा, मगर मेरी नंद न जाने कैसे छत पर आ गई और जोर जोर से चीखते हुए मेरे शौहर को भी छत पर बुला लिया। मैं ये सूरत हाल समझने से कासिर थी। तब अचानक मेरे शौहर के जन्नाटेदार थप्पड़ ने मेरे होश ता किए। तब मेरी नंद बोली, अरे भाई, मारता क्यों है इस गंद को? ये मार से काबू नहीं आएगी। ये तो मैं चली गई छत पे, वरना पता नहीं क्या क्या इशारे करती ये उस हमसाए को। तभी तो वो लोग इसका एहसास करते हैं। ये उनको बताती होगी कि मेरा शौहर और नंद मुझ पर जुल्म करते हैं। हाय, क्या इज्जत रहेगी हमारी इस मोहल्ले में। मेरे औसान खता हो गए कि ये सब मेरी नंद क्या बोल रही है। ऐसा कुछ नहीं था। न जाने क्यों वो झूठ बोल रही है। मैंने कुछ कहने के लिए लब खोले तो मेरे शौहर ने एक और थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा और एक ही सांस में पूरा आसमान मेरे सर पर गिरा दिया। तलाक देकर मुझे तपती दोपहर में घर से निकाल दिया। मैं तो हालात समझ ही न सकी। ये सब इतना जल्दी में हुआ कि अब मुझ में सकत नहीं थी कुछ भी सहने की। मैं एक दरख्त के किनारे बैठ गई। कुछ देर वहीं बैठी रही। जब मुझे एहसास हुआ कि सामने मौजूद लोग मुझे अजीब अजीब नजरों से देख रहे हैं, मैं फौरन वहां से उठ खड़ी हुई और तेजी से कदम बढ़ाते हुए शाम तक चाचा के दरवाजे पर थी। यहाँ एक और महाज मेरे लिए मुंतजिर था। चाची ने जो मुंह में आया वो कहा। मैं कोई जुर्म ना करने के बाद भी चोरों की तरह सर झुकाए सब सुनती रही। 2 दिन तक चाची ने मुझे खाने के लिए कुछ नहीं दिया। कहने को ये घर मेरे अब्बू का था,
مگر چاچی نے اس گھر کے راستے میرے لیے بند کر دیے تھے۔ وہ مجھ سے نفرت کرتی تھی، اسی لیے انہوں نے سب کچھ پتہ ہونے کے بعد بھی اس مرد سے میری شادی کروا دی تھی، جو کہ ایک نشئی تھا۔ میری عدت مکمل ہوئی تو چاچی کو پھر سے مجھے اس گھر سے نکالنے کا جن چڑھ گیا۔ میرے لاکھ منع کرنے کے بعد بھی چاچی نے میری شادی حامد سے کروا دی۔ رخصتی کے وقت چاچی نے مجھ سے گلے ملتے ہوئے کہا کہ اگر اب تم منہ کالا کر کے ہمارے گھر کی دہلیز پر واپس آئی تو یاد رکھنا، ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گی تمہارے۔ میں خاموشی سے خون کے آنسو پیتی ہوئی حامد کے گھر آ گئی، مگر امتحان ابھی باقی تھے۔ حامد کماتا تھا، خوش شکل بھی تھا اور نشہ نہیں کرتا تھا، مگر مجھے کسی سے بھی بات کرنے کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ یہ اس کا ایک اصول تھا کہ گھر تو کیا، چھت تک جانے کے لیے مجھے اس سے پوچھنا پڑتا تھا۔ میں کچھ مطمئن تھی، مگر یہ سب ایک سراب تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ مجھے اندازہ ہوا کہ حامد تو میری سوچ سے زیادہ چالاک ہے۔ وہ مجھے گھر کی چار دیواری میں بھی سکون سے نہیں رہنے دیتا تھا۔ وہ گھر کو تالا لگا کر جاتا تھا۔ اکثر کام سے واپسی پر وہ پہلے گھر کے باہر آ کر کھڑا ہو جاتا، پھر گھر پر نظر رکھتا اور آرام سے گھر کا تالا کھول کر گھر میں داخل ہوتا اور مجھے باورچی خانے یا صحن میں بیٹھا دیکھ کر بولتا، تمہیں میرے آنے کا علم ہو گیا تھا، اسی لیے ہی تم حاضر بیٹھی ہو۔ میں خاموشی سے اس کی باتیں سنتی، کہتی بھی تو کیا کہتی۔ حامد بھی مجھے طلاق دے کر گھر سے نکال دیتا اور چاچی کے کہے گئے الفاظ میرے دل و دماغ میں گردش کر رہے تھے۔ میں کوئی بھی قدم نہیں اٹھا سکتی تھی، اس لیے لب سی بیٹھی تھی۔ دن بدن حامد کا رویہ میرے ساتھ بد سے بدترین ہوتا گیا۔ ایک دن تو کام سے واپسی پر جب حامد گھر آئے تو میں نہا رہی تھی۔ مجھے گھر میں نہ پا کر حامد پاگل ہوئے جا رہے تھے۔ تبھی اچانک میں غسل خانے سے نکلی تو حامد نے برقی رفتار سے مجھ تک پہنچ کر میری گردن پکڑ لی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر حامد کو ترس نہ آیا۔ بالآخر میں بے ہوش ہو گئی۔ تب جا کر حامد نے میری گردن چھوڑی۔ میں ایک طرف گر گئی، کھانس کھانس کر میرا گلا چھل گیا۔ میں شدت سے رو دی۔ حامد مجھے گالیاں بکتے ہوئے گھر سے نکل گئے۔ پیچھے میں اپنی قسمت پر ماتم کرنے لگی۔ رات گئے حامد گھر آئے، مجھے اپنا منتظر پا کر بولے، تم کیا چاہتی ہو؟ میں نے اس سوال کو سمجھتے ہوئے جواب دیا، کس بارے میں؟ حامد نے کہا، یہی کہ تم ایک بد کردار عورت ہو، اس لیے تمہارے پہلے شوہر نے تمہیں چھوڑ دیا، مگر تم نے اگر دوبارہ ویسی حرکت کی تو یاد رکھنا جان سے مار ڈالوں گا تمہیں۔ حامد کا لہجہ اس بات کا ثبوت تھا کہ جو حامد کہہ رہا ہے وہ کر گزرے گا۔ میری روح کانپ گئی کہ اب میں پھر سے اپنے ناکردہ گناہ کی سزا بھگتوں گی۔ نہیں، اس بار میں اپنا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ مگر میرے ذہن میں یہ بات کھٹک رہی تھی کہ میری پہلی شادی کا حامد کو کس نے بتایا، اور شادی کا بتا دیا مگر طلاق کا، اور طلاق کی وجہ یہ سب چاچی نے بتایا ہوگا۔ مگر انہوں نے مجھ پر پہلے ہی بہت ظلم کیے ہیں، ایک اور کر دیا تو کون سا اس کا کوئی احساس ہوگا۔ مگر اب میں نے تہیہ کر لیا تھا، میں اپنا بسا بسایا گھر کسی قیمت پر نہیں اجڑنے دوں گی۔ مجھے اب حامد سے بات کرنا مناسب لگا، اس لیے میں چائے کا کپ لے کر حامد کے پاس صوفے پر بیٹھی۔ انہوں نے مجھے ایک نظر دیکھا اور دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ میں نے تمہید باندھتے ہوئے کہا، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ حامد نے ایک نظر میری جانب دیکھا اور بولا، سن رہا ہوں۔ ان کا لہجہ نارمل محسوس کر کے مجھے کچھ ڈھارس ملی اور میں نے کہنا شروع کیا، دیکھیں، آپ کو میری بات جھوٹی لگے گی، مگر میرا یقین کریں، میں بد کردار نہیں ہوں، نہ ہی کسی کے ساتھ میرا تعلق ہے اور نہ کبھی کوئی تعلق تھا۔ آپ کو جو بھی بتایا گیا ہے وہ سب جھوٹ ہے۔ میں ابھی کچھ اور کہتی، اس سے پہلے ہی حامد کی گرجدار آواز نے میرے لبوں پر قفل لگا دیا۔ میں کسی سہمی ہوئی ہرن کی طرح حامد کو دیکھ رہی تھی، جو کہ مجھے اپنی سرخ آنکھوں سے گھور رہے تھے۔ حامد نے کہا، مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے تمہارے کسی بھی سچ میں، مگر میں تمہیں بتا چکا ہوں، بے وفائی میں برداشت نہیں کروں گا۔ مجھے اپنے پہلے شوہر جیسا نہیں سمجھنا، میں تمہیں اگلا سانس بھی نہیں لینے دوں گا۔ اب اٹھو یہاں سے، جاؤ، مجھے سونا ہے۔ میں جلدی سے اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی۔ یہ تھا میرا شوہر، میرا ہم سفر، جس کی نظر میں اس کی بیوی ایک غلام تھی۔ میں اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر سسکیاں دبا رہی تھی، جب اچانک مجھے ایسا لگا جیسے کوئی سایہ میرے عقب میں موجود ہے، مگر میرے اور حامد کے علاوہ اس گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ یہ بات سوچ کر پل بھر میں میرا دل اچھل کر پیٹ میں آ گیا۔ میرے کانوں میں حامد کی کہی گئی باتیں گونجی۔ میں نے ڈرتے ہوئے اپنے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہاں کسی کو نہ پا کر میرا رکا ہوا سانس بحال ہوا۔
यानी ये मेरा वहम था, मगर मुझे आज से पहले ऐसा कभी नहीं लगा। आज क्यों? शायद मैं ज्यादा सोच रही हूँ, इसलिए ये सोचें मेरे दिमाग में घर कर गई थी। मैं वक्त देखते हुए आराम का इरादा करते सोने का सोचने लगी। मुझे लम्हा भर को सुकून मिला। जाकर मैं लेट गई। अपनी जिंदगी को सोचते हुए मुझे एहसास हुआ कि कौन ऐसी जिंदगी जीना चाहेगा, मगर नाशुक्री करने से बेहतर मैंने करवट ली और सो गई। अगली सुबह काम से फारिग होकर मैं सहन में बैठी थी। कब हामिद घर में दाखिल हुए। उनके हाथ में एक शॉपर था। मुझे बाहर बैठा देखकर वही वो शॉपर मेरे जानिब बढ़ाते हुए बोले, ये तुम्हारे लिए लाया हूं। मुझे तो अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। मैंने खुश होते हुए वो शॉपर हामिद से लिया और उसमें मौजूद एक सुर्ख रंग का सूट, सैंडल और सब्ज चूड़ियां देखकर खुश हो गई। मगर मेरी खुशी पल भर की थी जब हामिद ने कहा कि ये सब तुम मेरी बगैर इजाजत के नहीं पहनोगी, जब मैं कहूंगा तभी पहनोगी। हामिद खामोशी से घर के अंदर चले गए। मैं भी उदास से वो शॉपर लिए उनके पीछे ही घर में चली गई। खाना खाते हुए मुझे मेरा मुंह देखकर हामिद ने कहा, तुमने क्यों मुंह सुझा लिया है? कहा है ना, इस सूट को पहनने का तसव्वुर अपने जहन से निकाल दो। सही वक्त आने पर बता दूंगा, तुम पहन लेना। और अगर तुमने मेरी बगैर इजाजत कोई भी ऐसी वैसी हरकत की तो। मैंने फौरन कहा, नहीं नहीं, आप बेफिक्र रहें, ऐसा कुछ नहीं होगा, होना भी नहीं चाहिए। मैं खामोश बैठी थी, मगर मेरा जहन इस बात पर अटक गया। एक सूट जिसके पहनने के लिए सही वक्त का इंतजार करूं। पहली बार शौहर से कोई तोहफा मिला और उसको बस अलमारी की जिनत बना दिया। मुझे अधूरी खुशियां मिलती हैं, मगर मैं कमजोर हूं। मुझे कोई सवाल करने की इजाजत नहीं है। चाचा ने तो मुड़कर मेरा हाल तक नहीं पूछा और चाची से मुझे कोई उम्मीद नहीं है। अब हामिद ही मेरा इकलौता सहारा है। मुझे हर हाल में गुजारा करना है, मगर मेरी भी कुछ ख्वाहिशात हैं, उसकी किसी को फिक्र नहीं है। मैं खुद ही जलती कुड़ती काम से थकी हारी सो गई। सुबह मेरी आंख खटपट की आवाजों से खुली। गौर करने पर मालूम हुआ कि हामिद अलमारी में से कुछ निकाल रहे हैं। मैंने जल्दी से उठते हुए पूछा, क्या ढूंढ रहे हैं आप? मेरी बात को सिरे से नजरअंदाज करते हुए हामिद गोया हुए, मैं काम से जा रहा हूं, रात तक आ जाऊंगा। ये बात कहकर हामिद ये जा और वो जा। मैं उनकी पुश्त को देखती रह गई। घर के काम से फरागत के बाद मैं थोड़ा सस्ताने की नीयत से लेट गई और ना जाने कैसे बेख्याली में मेरी आंख लग गई थी। कोई जोर जोर से दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। मैंने वक्त देखा तो 4 बज रहे थे। उस वक्त हामिद तो नहीं आ सकते हैं, फिर कौन? मैं अपनी सोच के घोड़े दौड़ाती कि एक बार फिर जोर से दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जल्दी से अपना चेहरा दुपट्टे से ढांप लिया और दरवाजे की ओट से पूछा, कौन? तब बाहर से आवाज आई, भाभी, मैं इमरान हूँ, हामिद का दोस्त, उसका एक्सीडेंट हो गया है। मैंने जब हादसे का सुना तो फौरन दरवाजा खोला। सामने एक खुश शक्ल मर्द खड़ा था, मगर मैंने उसको पहले कभी नहीं देखा। हामिद का ख्याल आते ही मैंने बेताबी से पूछा, हामिद कहाँ है? मेरी बात सुनकर उस आदमी ने सर झुका लिया और बोला, भाभी, हामिद नहीं रहा, वो इस दुनिया से चला गया। हादसे में उसकी गाड़ी खाई में गिर गई। मैं अपनी आंखें खोले खामोश खड़ी उस शख्स को देख रही थी जिसने मुझे मेरी दुनिया उजड़ने की खबर सुनाई थी। मैंने हिम्मत की और सोचा कि हो सकता है ये कोई चाल हो। फिर इमरान भाई से मैंने कहा कि आपको कैसे पता चला ये सब? मेरी बात सुनकर उसने कहा, भाभी, मैं और हामिद आज शहर से बाहर काम से जा रहे थे, मगर मेरे पास मोटरसाइकिल थी, इसलिए हामिद गाड़ी में चला गया। उस गाड़ी को हादसा हो गया और कोई भी नहीं बच सका। मुझे अब शिद्दत से अंदाजा हुआ। ऐसा लगा जैसे किसी ने तन्हा मुझे एक सहरा में खड़ा कर दिया हो, जहां ना कोई अपना, ना कोई मददगार, मैं अकेली। मुझे अचानक चक्कर आए और मैं हालात से बेखबर बेहोश हो गई। मुझे जब दोबारा होश आया तो मोहल्ले की कुछ औरतें मेरे पास मौजूद थीं। एक बुजुर्ग औरत ने मुझे गले लगाया तो मुझसे रहा न गया और मैं अपना जब्त खो बैठी। मैं इतना रोई कि निढाल हो गई। किस्मत के इस जुल्म पर मुझे सब्र नहीं आ रहा था। मैं अपना टूटा फूटा वजूद लेकर कमरे में बैठी थी जब चाची मसनूई बैंड डालती हुई मुझसे लिपट गई। हाय मेरी फूल सी बच्ची, इतनी सी उम्र में बेवा हो गई, इसकी तो किस्मत ही खराब है। पहले तलाक का धब्बा और अब बेवगी। हाय, मुझे उस वक्त अपना होश नहीं था। चाची के रोने का क्या जवाब देती, मगर मैं खामोश थी और अब सोच रही थी कि क्या होगा मेरा।
خود کا انجام سوچتے ہوئے میں ایک بار پھر رو پڑی۔ کیا باقی تھا اب میری زندگی میں؟ حامد تو چلے گئے، یہاں مجھے تنہا کر گئے۔ میں اپنے نصیب کو کوس رہی تھی جب چاچی میرے پہلو میں آ کر بیٹھ گئی اور بولی، اے فردوس، بس کر، کتنا روئے گی؟ میری بات دھیان سے سن۔ تیرے میاں کے کچھ رشتے دار تھے جو کہہ رہے تھے اس کی جائیداد ہے، تو اکیلی ہے، تو کیا کرے گی دولت کا؟ تو بلکہ خوش ہو، اس شکی پاگل نفسیاتی انسان سے تیری جان چھوٹ گئی۔ اب تو اپنی مرضی کی زندگی گزار لینا، اور ہاں، تو بے فکر رہ، تیری چاچی ہے نا تیرا خیال رکھے گی، تو اب ساری عمر میرے ساتھ رہے گی۔ یہ گھر وغیرہ بیچ دے، کیسے جوان جہان یہاں اکیلی رہے گی؟ میں جانتی تھی چاچی کبھی میری سگی نہیں ہو سکتی، انہیں اس وقت بھی اپنی ہی پڑی ہے، یہاں میرا سب کچھ لٹ گیا، مگر ان کو بس دولت، گھر اور اپنی منطق صحیح لگ رہی ہے۔ مگر اب مجھے خود کو مضبوط بنانا تھا، اب ہر حال میں اپنا سہارا مجھے خود ہی بننا تھا۔ اس کی شروعات مجھے آج سے بلکہ ابھی سے کرنی تھی۔ ہاں، ابھی سے۔ چاچی اب بے فکر رہیں، میں یہاں اپنے شوہر کے گھر میں اکیلی نہیں ہوں، ان کی یادیں ہیں میرے پاس، زندگی گزر جائے گی، اور آپ تو بس دعا کریں کہ اللہ مجھے آپ کے در پہ نہ لائے۔ میرا شوہر شکی تھا یا جیسا بھی تھا، مگر میرے لیے تو بہت اچھا تھا۔ امید ہے آئندہ آپ میرے معاملات میں دخل اندازی نہیں دیں گی۔ چاچی کو شاید مجھ سے اس بات کی توقع نہیں تھی، اس لیے اپنا سا منہ لے کر وہ چلتی بنی۔ مجھے بھی ان کی جھوٹی ہمدردی کی ضرورت نہیں تھی۔ چاچی اپنا سا منہ لے کر چلی گئی۔ محلے کی کچھ بزرگ خواتین مجھے صبر کی تلقین کرتے ہوئے چلی گئی۔ اب میں تھی، میرا تنہا وجود اور حامد کا گھر۔ میں سر کی ٹیک لگائے بیٹھی تھی جب میرے بے قرار دل نے چاہا کہ حامد کا لمس مل جائے۔ میں نے تڑپ کر اپنی الماری میں سے وہ شاپر نکالا جس میں میرے لیے لایا ہوا حامد کا آخری اور پہلا تحفہ تھا۔ میں اس سوٹ کو خود سے لگا کر بہت روئی۔ وقت کے گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ ایک ہفتہ تک میں نے حامد کی یادوں کے سہارے جینے کی کوشش کی تھی۔ ایک دن میں صحن میں بیٹھی حامد کے لیے دعائیں کر رہی تھی کہ اچانک ایک بچی میرے پاس آئی اور بولی، یہ آپ کے لیے ہے۔ اس نے کہ لفافہ میری جانب بڑھا دیا۔ میں نے وہ لفافہ تھاما اور وہ بچی فوراً سے بھاگ گئی۔ میں نے وہ لفافہ لے کر ایک طرف رکھ دیا اور خود باورچی خانے میں چلی گئی۔ کام وغیرہ میں دن گزر گیا، میں اس لفافہ کو سرے سے ہی بھول گئی۔ اگلے دن جب میں صحن کی جھاڑو لگا رہی تھی تو میری نظر اس لفافے پر گئی۔ میں نے یاد کیا کہ کل یہیں چھوڑ دیا تھا۔ میں نے جھاڑو ایک طرف رکھی اور اس لفافے کو کھولا۔ اس میں ایک خط تھا۔ اس خط کو کھول کر پڑھتے ہوئے میری آنکھیں پھٹ جانے کی حد تک کھل گئیں۔ مجھے اپنی ٹانگوں پر کھڑے رہنا مشکل لگا۔ میں فوراً بیٹھ گئی۔ یہ سب کیا تھا؟ میں خط ایک طرف رکھ کر دیوانہ وار گھر سے باہر بھاگی۔ ارد گرد والے لوگ مجھے حیرت سے دیکھنے لگے، مگر مجھے کسی کی فکر نہیں تھی۔ آخرکار میں اپنی منزل کے سامنے تھی، مگر میرا تنفس بے ترتیب تھا۔ دل برق رفتاری سے دھڑک رہا تھا، جسم میں کپ کپی واضح تھی۔ مجھے میری آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، میری آنکھیں نم تھیں۔ تبھی اچانک میں نے دوڑ لگا دی اور فوراً جا کے حامد کے سینے سے جا لگی۔ کافی وقت گزر گیا۔ حامد نے مجھے خود سے جدا کیا اور میرے آنکھوں کے نم کناروں کو اپنے ہاتھ سے صاف کرتے ہوئے بولے، بس اب بہت رو لی تم۔ اور ادھر حامد میرا ہاتھ تھام کر ایک کار میں بیٹھ گئے۔ میں نے کچھ بولنا چاہا، مگر اس سے پہلے ہی حامد بولے، کچھ نہیں بولنا، ابھی میں سب بتاؤں گا، تمہاری ساری الجھنوں کو سلجھا دوں گا۔ میں مطمئن سی آنکھیں موند گئی۔ یہ سب ایک خواب معلوم ہو رہا تھا، مگر میں پرسکون تھی۔ شاید بے چینی کی وجہ سے مجھے آج سکون کی نیند آئی۔ دوبارہ حامد کے جگانے پر میں اٹھ بیٹھی اور سوالیہ نظروں سے حامد کو دیکھنے لگی۔ پھر میری ارد گرد نظر گئی تو مجھے احساس ہوا میں جنت میں آ گئی۔ چاروں اور سمندر ہی سمندر میں اس منظر میں کھو سی گئی۔ تب اچانک حامد نے اپنا ہاتھ میرے آگے کیا، جسے تھام کر میں حامد کے ساتھ سمندر کی لہروں کی جانب چل دی۔ جانتا ہوں تمہارے دماغ میں بہت سوال ہیں، بس اتنا جان لو کہ اب ہم دونوں ایک دوسرے کی مکمل دنیا ہیں۔ سارے دوگلے رشتے پیچھے چھوڑ آئے ہیں ہم۔ تمہاری چاچی نے بہت کوشش کی تمہارے خلاف بھڑکانے کی، اور ایک دن تمہارے سابقہ شوہر سے ملواتے ہوئے کہا کہ حامد، اس سے ملو اور پوچھو کہ کیسے اس نے فردوس کو رنگے ہاتھوں پکڑا۔ مگر اس سے پہلے تمہاری چاچی کچھ کہتی وہ انسان بولا کہ نہیں حامد بھائی، یہ ایک غلط فہمی تھی، میں نے فردوس کے ساتھ ظلم کیا، اس کو بے فضول سزا ملی۔
وہ بہت باکردار اور نیک ہے۔ آپ کسی کی باتوں میں آ کر اپنا گھر برباد نہ کرو۔ اس دن میں نے فیصلہ کر لیا کہ اگر ان لوگوں کے درمیان رہوں گا تو کبھی خوش اور اچھی زندگی نہیں گزر سکتی۔ یہ سب تماشا تھا، اور اب مجھے کسی رشتے کا خوف نہیں۔ تم ہو اور میں ہوں، بس اب ہماری الگ دنیا ہوگی۔ مجھے امید ہے تم مجھے معاف کر کے میرے ساتھ اچھی زندگی گزارو گی۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں کبھی کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ میں حامد کی باتیں سن کر مسکرا دی اور اس کے ہم قدم چلتے ہوئے ہر سوال کا جواب دے گئی تھی۔ آج حامد اور میرا 5 سال کا بیٹا ہے۔ میں بہت خوش ہوں۔ آج حامد کی پسند کے مطابق میں نے ان کا لایا ہوا سرخ سوٹ پہنا۔ یہی تو تھی وہ زندگی جس کا تصور میں نے خواب میں کیا تھا۔ حامد بھی اپنے وعدے کے پکے نکلے اور مجھے ہر خوشی دی۔ نئے سرے سے کاروبار شروع کیا۔ اللہ کے فضل سے اس میں کامیابی ہوئی اور آج ہمارے گھر میں ہر آسائش موجود تھی۔ میں اپنے رب کی شکر گزار تھی جس نے مجھے کانٹوں سے نکال کر گلاب تک پہنچا دیا تھا۔ انسان کبھی کبھی غم کی شدت کو نہ برداشت کرتے ہوئے شکوہ کر جاتے ہیں، مگر یہ انسان کی فطرت ہے۔ ہمیشہ ہر حال میں اپنے رب پر توکل کرنا چاہیے۔ یہ دنیا کی روایت ہے۔ کبھی کسی انسان کو خوش دیکھ کر ہمیں خوشی نہیں ہوتی ہے، ہاں ایک دوسرے کے غم دیکھ کر وقتی طور پر ہمارا دل موم ہو جاتا ہے، مگر بعد میں کسی دوسرے کو بے سکون دیکھ کر اس کے گناہوں کو یاد کر جاتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ خوشی غم سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جسے چاہے جیسا چاہے نواز دے، آزما لے، مگر اپنے حال میں مصلحت ڈھونڈا کریں۔ اچھا سوچیں گے اچھا ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔